क़यादे अमजद इस्लाम अमजद में एक बार फिर तमाम शुअराए कराम और शायरात को खुशामदीद कहते हैं। दुनिया भर से इस आलमी मुज़ाकरा मुशायरा में लोग शिरकत कर रहे हैं और हमें मौसूल हुआ है कतर से मोहतरम अदील अकबर साहब, जो कि करीबी अजीज हैं मोहतरम अमजद इस्लाम मरहूम साहब के, और उनका पैगाम है और उन्होंने अपने इस ताज़ियती पैगाम में बेआत अमजद इस्लाम अमजद के लिए मुनक़िद किए गए इस प्रोग्राम के लिए शुक्रिया भी अदा किया है और तमाम शुअराए कराम के लिए उन्होंने पैगाम भेजा है। तो आइए सुनते हैं और देखते हैं उनका ये पैगाम, और ढेरों दुआएं हैं अल्लाह ताला से कि मोहतरम अमजद इस्लाम अमजद मरहूम साहब को अल्लाह बरीक रहमत करे और उनके तमाम अहले खाना को, उनके रफ़क़ा को, दुनिया में जितने भी लोग उनसे मोहब्बत और अक़ीदत रखते हैं उनको सब जमील अता फरमाए। तो आइए देखते हैं अदील अकबर साहब का पैगाम। नाज़रीन किराम अस्सलाम वालेकुम। दोहा कतर से अदील अकबर आपसे मुखातिब है। आलमी मुशायरा बेआत अमजद इस्लाम अमजद मुनक़िद करने पर मैं आपकी अदबी तंजीम शायर व अदीब इंटरनेशनल के तमाम अरकान और ख़ुसूसी तौर पर बानी व सरपरस्त मोहतरम कामरान उस्मान साहिब और जनरल सेक्रेटरी मोहतरमा अज़रा अलीम साहिबा का बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आपने मुझे मौका दिया कि मैं आप लोगों से अमजद भाई के बारे में कुछ बातें कर सकूं। नाज़रीन कराम, मेरी आज की मुख्तसर जो गुफ्तगू है उसमें मैं अमजद भाई का जो ताल्लुक़ मेरे साथ है वो मेरे फूफीज़ाद भाई हैं, तो उसके हवाले से मैं चंद बातें आपके गुज़ार करूँगा। मेरे वालिद मुहतरम की दो बहनें थीं। एक का नाम, बड़ी बहन का नाम नूर सफ़िया था जो अमजद साहब की वालिदा थीं, और जो छोटी बहन थी उनका नाम सलीमा था। फूफो सलीमा जो अमजद साहब की खाला थीं, ये जब 1 साल की थी तो इनकी आंखों की बिनाई चली गई। अक्सर हजरात ने अमजद भाई के इंटरव्यूज़ जो हैं टेलीविज़न के, रेडियो के या अखबार में, तो हर इंटरव्यू में वो अपनी खाला का जिक्र करते थे इस हवाले से कि जब ये सवाल किया जाता था कि आप में ये पढ़ने का, लिखने का शौक़ कैसे पैदा हुआ, तो वो हमेशा अपनी खाला को कोट करते थे कि वो उन्हें बचपन में हमें भी वो कहानियाँ सुनाती थी और वो कहानी खुद बनाती थी। अमजद भाई का स्कूल मुस्लिम मॉडल हाई स्कूल उर्दू बाज़ार लाहौर, और इत्तेफाक से उसके बाद हमारा भी स्कूल मुस्लिम मॉडल हाई स्कूल लाहौर था। जब हम स्कूल में दाखिल हुए तो उस वक़्त ये कॉलेज में थे, तो 2 चीज़ें जो हमें वहाँ सुनने को मिलती थी। हमारे स्कूल का एक रिसाला था निशान मंजिल, जिसके वो एडिटर थे 10वीं जमात में, और दूसरा क्रिकेट के खेल में भी उन्होंने खूब स्कूल का नाम जो है वो बुलंद किया। और फिर वो इस्लामिया कॉलेज सिविल लाइन में जब गए तो A क्लास क्रिकेट खेली उन्होंने, और शायद वो ये बताते भी हैं, अपने इंटरव्यूज़ में अक्सर इजहार करते भी थे कि असल में वो क्रिकेटर उनका पैशन था और वही एक कौमी क्रिकेट टीम में शामिल होना चाहते थे। प्यार और मोहब्बत निभाने का जो भी हुनर है, जो फ़न है, वो इस घराने को, मेरे वालिद मोहतरम को इस पे बहुत दस्तरस थी। और यही एक वजह है कि अक्सर मुझे ख़ुद भी ये थोड़ा सा ये सुनने को मिलता है कि मैं सोशल नेटवर्किंग में इस नफ्सा नफ्सी के दौर में कैसे मैं रिश्ते पालता हूँ। तो मैंने ये चीज़ें जो हैं इन घरानों से, अपने घर से, अमजद भाई के घर से, अमजद साहब की शख्सियत से मैंने ये चीज़ें सीखी। बातें बहुत सी हैं। अमजद भाई के घर में भी जो एक माहौल था, अभी तो ज़माना बदल चुका है, तो हमारे ज़िम्मे जब हम उनके घर जाते थे तो ये भी होता था कि 5 किताबें, आना लाइब्रेरी का एक कल्चर था जिसमें 5 किताबें लेके आनी है और 5 किताबें वापस करनी है। तो ये किताब का ये जो पढ़ने का रुझान था, ये हमारी फूफो का पैशन था, हमने ये देखा। अमजद भाई के वालिद मोहतरम मोहम्मद इस्लाम साहब, उनको भी हमने देखा अखबार, रोज़ाना अखबार पढ़ना, और ख़ास तौर पे आपको याद होगा कि लाहौर से शाया होने वाले माहनामा स्यारा डाइजेस्ट के कुरान नंबर और रसूल नंबर, ये तकरीबन 1970 और 1973 में ये जब इनके इश्तिहार छपे और फौरी ये जो था बिक गए ये, तो इत्तफाक से इनके अब्बा जान को भी, भाईजान अमजद के वालिद साहब को भी, ये दोनों किताबें जो थी अपने पहली इशात में पहले नंबर से जो इनको मिल गए,
تو بڑے سجا کے رکھی گئی تھیں، پڑھی جاتی تھیں اور بتایا جاتا تھا کہ ہم نے یہ کتابیں خریدی ہیں. تو یہ ایسا بالکل نہیں تھا کہ بھی وہ کوئی جو گھر ہے اس میں کوئی ایسا نہیں تھا. ان کے خصوصی طور پہ ان کے گھر میں یہ چیز میں نے دیکھی، اور یہ چیز پھر ہم نے اپنے والد کے بھی دیکھی کہ بچپن میں ہمیں اسکول کی ابتدائی جماعتوں میں ہمارے جتنے بھی بچوں کے نامور رسائل تھے وہ ہمارے گھر میں آتے تھے، ہماری دس رسمیں تھے، ہمیں ملتے تھے، کتابیں خود بھی ہمارے گھر میں موجود تھیں. گو کہ یہ کیسا علمی و یاد بھی گھرانہ نہیں تھا، لیکن یہ ایک رجحان تھا جسے اکثر بھائی جان امجد جب یہ کہتے تھے کہ میں نے لکھنا اور پڑھنا جو اس کا جو مجھے شوق ہے وہ میری اپنی خالہ سے، جن کا میں نے ابھی ذکر کیا، ان سے پیدا ہوا. بڑے آدمی تھے، خیال خاطر احباب چاہیے ہر دم، انیس ٹھیس نہ لگ جائے آپ گینوں کو. بڑا خیال رکھتے تھے، رشتے نبھائے، اور اللہ تعالیٰ نے ان پر اپنا خاص رحم اور کرم کیا، خوب عزت سے نوازا. ہم بھی اس سے سرشار ہوئے. مجھے ایک واقعہ یاد آ رہا ہے. سال 1987 میں بھائی جان کو پرائڈ آف پرفارمنس ملا حکومت پاکستان کی جانب سے. تو ایک تقریب پذیرائی جو پاکستان نیشنل سینٹر لاہور میں الفلاح بلڈنگ میں منعقد کی گئی. کشور نحید صاحبہ اس وقت ریجنل مینیجنگ ڈائریکٹر تھیں. مجھے بھی اس تقریب میں شرکت کا موقع ملا. تو صدارت تھی محترم اشفاق احمد صاحب کی. بانو قدسیہ بھی اسٹیج پہ بیٹھی تھی، تیسرا نام مجھے یاد نہیں آ رہا. اس میں اشفاق صاحب نے جو فرمایا امجد بھائی کے بارے میں اپنے صدارتی خطبے میں، تو انہوں نے یہ کہا کہ امجد ہمارے دیکھتے ہی دیکھتے اس کی شہرت کا جو جام ہے یہ بھر گیا. نہ صرف یہ بھر گیا، اس نے چھلکنا بھی شروع کر دیا، اور ابھی تو اس جام کے چھلکنے کے چھینٹے بھی ابھی ہمارے اوپر جو پڑ رہے ہیں. تو یہ ایک اعتراف کرنا اور ایک داد دینے کا ایک انتہائی خوبصورت وہ جو طریقہ تھا، مجھے بڑا ہی بھلا لگا. جو بھی کچھ ہے محبت کا پھیلاؤ ہے، یہ انہوں نے نہ صرف کہا بلکہ کر کے بھی دکھایا. تم جس خواب میں آنکھیں کھولو اس کا روپ امر، تم جس رنگ کا کپڑا پہنو وہ موسم کا رنگ، تم جس پھول کو ہنس کر دیکھو کبھی نہ وہ مرجھائے، تم جس حرف پہ انگلی رکھ دو وہ روشن ہو جائے. محبت تھی، محبت کی، محبت بانٹی اور محبت سمیٹی. بہت خوش قسمت تھے، بڑے آدمی تھے. آج سے تقریباً 3 ماہ قبل اور وفات سے چند روز پہلے انہوں نے، میں بھی ان خوش نصیبوں میں شامل ہوں کہ مجھے انہوں نے مکہ مکرمہ سے ایک صوتی پیغام بھیجا تھا، اور اس میں انہوں نے کہا کہ عدیل تم مجھے جو پوسٹ بھیجتے ہو میں پڑھتا ہوں، اور اس وقت میں مکہ میں بیٹھا ہوں، اور میں میرے ابا جان کا نام لے کر، میری امی کا نام لے کے کہ میں مامو اکبر اور مامی بشرا کے لیے میں نے بہت سی دعائیں کی ہیں. اور پھر مجھے ان کا مسجد نبوی کا ایک ویڈیو کلپ سننے کو ملا، وہ سوشل میڈیا پہ تھا، جس میں وہ بتا رہے تھے بلند آواز میں کہ آج تک میرے ساتھ اگر کسی نے برا کیا ہے میرے ساتھ یا مجھے کوئی نقصان پہنچایا ہے میں اسے معاف کرتا ہوں. وہاں اللہ تعالیٰ نے انہیں یہ بھی موقع دیا، روزہ رسول پہ انہوں نے بہت سی دعائیں مانگی اور درود و سلام کہا. آنکھوں میں ان کے آنسو تھے. کچھ لگ رہا تھا باڈی لینگویج سے کہ ان کی طبیعت جو ہے وہ پہلے جیسی نہیں ہے. شوگر کا مرض تو تھا، لاحق تھا، لیکن یہ ایسا ہوگا یہ معلوم نہیں تھا. میں اپنی بات کا اختتام کرتا ہوں، کیونکہ اصل تو یہ تقریب جو ہے یہ آپ کا مشاعرہ ہے اور سب لوگ انتظار میں ہیں. باتیں بہت سی ہیں. یہ شہرت کے ساتھ وہ جو ایک ضد رہتی ہے وہ ہمیشہ رہتی ہے، اور شاید وہ بعض دفعہ وہ آپ کے لیے ری انفورسمنٹ بھی ہوتی ہے، تنقید یا کچھ، وہ خالی اس کو اس نظر سے نہیں دیکھا جاتا. غالب تھا، الحمدللہ ابھی بھی ہے، 200 سال یا سے زیادہ، تو تب بھی غالب شکن تھے. یاس یگانہ چنگیزی ان کا بھی تھا، وہ شہرت ہے اس کے ساتھ ساتھ رہتی ہے. اس میں بھی میرے بڑے ہی پسندیدہ شاعر عبید اللہ علیم، ان کے ایک شعر کے ساتھ میں اپنی بات کا اختتام کرتا ہوں. امجد بھائی، آنکھ سے دور سہی
دل سے کہاں جائے گا جانے والے تو ہمیں یاد بہت آئے گا. بہت بہت شکریہ، آپ کی سماعتوں کا شکریہ، اور میں آپ کا بہت ممنون ہوں کہ مجھ ناچیز کو آپ نے یہ وقت دیا کہ میں کچھ چند باتیں، گو کہ معلوم نہیں ان میں ربط ہے یا نہیں ہے، میں اپنے والد اور اپنے والدہ کی انتقال کے بعد جس شخص پہ سب سے زیادہ رویا ہوں اور جو اب تک یہ سلسلہ جاری ہے وہ میرا پیارا بھائی امجد اسلام امجد تھا. آپ کی سماعتوں کا بہت بہت شکریہ. السلام علیکم.